معراج محمد نے کیے راز جو افشا، معراج محمد نے کیے راز جو افشا، وہ راز فضاؤں سے ہوا پوچھ رہی ہے، اور پھیلائے ہوئے گوشے دامان تجسس سائنس محمد کا پتا پوچھ رہی ہے۔ نبی پاک کی سنت پہ جو عامل نہیں ہوتا، نبی پاک کی سنت پہ جو عامل نہیں ہوتا، اور وہ کچھ بھی کر رہا ہو کچھ اسے حاصل نہیں ہوتا۔ نبی نقش قدم نبی کے ہیں جنت کے راستے، اللہ سے ملاتے ہیں سنت کے راستے۔ نقشے میرا کمال عشق بس اتنا ہے جگر، وہ مجھ پہ چھا گئے میں زمانے پہ چھا گیا، میرا